खुदा यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुश आमदीद कहते हैं और इस नए सीज़न के पहले प्रोग्राम में भी आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये हमारे लिए बड़े ऑनर की बात है। हम खुदा के कलाम की वजाहत के लिए यहाँ पे मौजूद हैं और आप सबकी रहनुमाई, हेल्प, सपोर्ट के लिए मौजूद हैं। हम इसके लिए भी सारा जलाल खुदा उनको देते हैं और उम्मीद करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स की तरह ये प्रोग्राम भी आपके लिए इंतहाई बाबरकत होगा और यकीनन आप आज इस प्रोग्राम के वसीले से भी बरकत पाएंगे। आज ये तीसरे सीज़न का पहला प्रोग्राम है जो मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखे गए इंजीली बयान में से लिया जाएगा और आज जिन खुदाम ने हमें ज्वाइन किया है ताकि खुदा के कलाम की सच्चाइयों को हम तक पहुँचाया जा सके, मैं मुख्तसरन तारफ़ इनका आपके साथ करवाता चलूँ। हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड वसीम उल्लाह खोखर साहब ने। थैंक यू सर। थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड फादर इमानुअल आसी साहब ने। शुक्रिया। थैंक यू सो मच फादर जी। थैंक यू। और ये हमारे लिए बड़े ऑनर की बात है, इस्तहकाक की बात है, आज फादर जी ने हमें ज्वाइन किया है और यकीनन आप सबको आज उनकी खिदमत के वसीले से बहुत बरकत मिलेगी। जिस तौर से वो दीगर अपनी एक्टिविटीज़ के ज़रिए से कलीसिया के लिए बाबरकत हैं, आज खुदा के कलाम की तफसीर व तशरीह के ज़रिए से वो कलीसिया के लिए बाबरकत बनेंगे। गॉड ब्लेस यू। शुक्रिया। नाजरीन, इससे पहले कि हम इस मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा फादर जी से कि दुआ में प्लीज़ रहनुमाई फरमाएं। ऐ कादिर मुतलक, अब्दी और तारीख़ी खुदा, हम सब के खालिक और मालिक, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें ज़िंदगी की नेमत अता फरमाई और उसकी परवरिश के लिए हर किस्म का इंतज़ाम किया। हम तेरी इस अजीम तर भलाई के लिए तेरा शुक्र करते हैं। आज की इस मुक़द्दस महफ़िल के लिए हम तेरी तारीफ़ करते हैं जिसमें हम तेरे बंदा, तेरे खादिम अंजील नवीस मुक़द्दस लूका की बातों पर गौर करेंगे और हम तेरी तुझसे इल्तिजा करते हैं कि अपनी इलाही हिकमत से हमें अता फरमा कि हम जो भी कहें, जो भी सोचें, वो सब तेरी हिकमत, तेरी मर्ज़ी और तेरे मंसूबे के मुताबिक हो। आज के हमारे इस अजलास में हर तरह से हमारी रहनुमाई कर ताकि हमारी बातचीत, गुफ्तगू और हमारी वजाहत और तशरीह सब मोमिनीन के अफादे के लिए और ईमान में बलागत के लिए हो। हम तेरी तारीफ़ करते हैं और तेरे रूह कुद्दस की मौजूदगी के लिए तुझसे इल्तिजा करते हैं। यीशु मसीह तेरे बेटे हमारे खुदावंद के वसीले से आमीन। आमीन आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए हम तिलावत करेंगे मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका पहला बाब, पहली 4 आयात कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए हम तिलावत करेंगे। खुदा उनकी ज़िंदगी बख्श पाक कलाम यूं मरकूम है। चूँकि बहुतों ने इस पर कमर बांधी है कि जो बातें हमारे दरमियान वाक़े हुईं उनको तरतीब वार बयान करें, जैसा कि उन्होंने जो शुरू से खुद देखने वाले और कलाम के खादिम थे उनको हम तक पहुंचाया। इसलिए ए मुअज़्ज़ज़ थियोफिलुस, मैंने भी मुनासिब जाना किस्सा बातों का सिलसिला शुरू से ठीक ठीक दरियाफ्त करके उनको तेरे लिए तरतीब से लिखूं, ताकि जिन जिन बातों की तूने तालीम पाई है उनकी पुख्तगी तुझे मालूम हो जाए। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, ये तमहीदी एक बंद है जो ख़ास तौर पे मुक़द्दस लूका ने तहरीर किया है, इंतहाई बाबरकत और इंतहाई खूबसूरत, जिसकी तफसीर व तशरीह किए बगैर हम आगे बढ़ ही नहीं सकते हैं। बहुत ज़रूरी है इसके ताल्लुक़ से सीखना और हम इस बात का आगाज़ करेंगे रेवरेंड वसीम उल्लाह खोखर साहब से। सर, पहली 4 आयात एक साइड पे और मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखे गए इंजीली बयान का बाकी हिस्सा एक साइड पे। इन 4 आयात को लेकर यूनानी मतन जो उन्होंने तहरीर किया है, जो उन्होंने लिखा है, इंतहाई रिच मटीरियल लिखा है। एक तो इसकी वजह बतानी है कि ऐसा क्यों है, एकदम से
سٹائل کیوں بدل جاتا ہے 5ویں آیت سے اور 4تھی آیت تک سٹائل مختلف ہے جو یونانی متن ہے اس کا، اور پھر بتانا ہے کہ جو مقدس لوکا ہیں ان 4 آیات سے ہم کیسے ان کا جو کیلیبر ہے، جو ان کا لیول ہے خاص طور پہ علمیت کا، اور جو فہم و تفہیم کا جو ان کا لیول ہے وہ کیسے سامنے آتا ہے ان 4 آیات کو لے کر؟ تھینک یو ویری مچ بھائی صاحب. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ پرولوگ ہے مقدس لوکا کی انجیل کا، جسے پریفیس کہتے ہیں، دباچہ انٹروڈکشن جسے آپ کہتے ہیں. لیکن کیونکہ یہ جو پہلی 4 آیات ہیں یہ ابتدائیہ ہے انجیل مقدس کا، تو میں اس کو پہلے یہ دیکھوں گا کہ کیا وجہ کیا محسوس کی ہے مقدس لوکا نے، انجیل نویس نے، کہ اس انجیل کو رقم کیا جائے، اس کو لکھا جائے. تو پہلے اس سنیریو میں جانا ہوگا جس میں یہ متحرک ہوا ہے کہ انجیل لکھی جانی چاہیے. اور پھر میں بتاؤں گا کہ یہ جو پریفیس لکھا ہے اس کا جنرل کانسیپٹ کیا ہے اس کے ذہن میں، اور پھر اس کا جو اسپیشل کانٹیکسٹ کیا ہے وہ کیا ہے. سو پہلے ہم اس کا ہسٹوریکل کانٹیکسٹ دیکھیں گے، پھر اس کا ہم جنرل کانٹیکسٹ دیکھیں گے، اور پھر اس کا ہم مقدس لوکا کی نظر میں اس کا کانٹیکسٹ دیکھیں گے. سو 3 طرح سے ہم اس کو دیکھیں گے. پہلی بات یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی صلیبی موت کے بعد، کچھ فضا پیدا ہو گئی تھی رومن حکومت میں اور یہودیوں میں. رومی حکومت نے مسئلہ سیٹل ڈاؤن تو کر لیا یسوع مسیح کے مصلوبیت کے بعد، سیٹل ڈاؤن تو کر لیا انہوں نے، لیکن رومی حکومت کی نظر میں ابھی بھی خداوند یسوع مسیح کا جو کام تھا وہ شاید یہودیوں کو رومی گورنمنٹ کے خلاف اکسانا تھا، یا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا کرنا تھا، یا رومی گورنمنٹ کو چیلنج کرنا تھا. اس قسم کے کانسیپٹ ابھی رومی گورنمنٹ کے اندر ہیں. گو کہ یسوع مسیح کی مصلوبیت ہو گئی ہے، لیکن رومی گورنمنٹ جو ہے اور رومن انڈرسٹینڈنگ جو ہے یہ تھی کہ خداوند یسوع مسیح ایک ایشو میکر تھا، کوئی پرابلمز کریٹر تھا. یہ ابھی کانٹیکسٹ ان کے ذہن میں ہے. اور لازمی طور پہ جو چارج ایشوز ہوئے تھے ان میں بھی انہوں نے ایسا کچھ ہی لکھا ہوگا کہ یہ رومی گورنمنٹ کے خلاف کام کرتا ہے یا لوگوں کو اکساتا ہے. اس قسم کے جو الزامات تھے، اس قسم کے چارجز تھے، یہ رومی مائنڈ سیٹ تھا جب مصلوبیت ہو چکی ہے ابھی بھی، یعنی ان کی ریزریکشن کے بعد بھی یہ کانسیپٹ تھا. نمبر 2، یہودی جو ہیں ان کے ذہن میں خداوند یسوع مسیح کی جو تصویر ہے وہ ایک فیک مسیح کی ہے، کہ یہ جو مسیح آیا تھا یہ فیک ہے، اس کا جو کلیم ہے یہ فیک ہے، یہ جھوٹا مسیح ہے. کیونکہ یہودیوں کے ذہن میں جو مسیح تھا وہ ان کا پولیٹیکل لبریٹر تھا، وہ سیاسی رہنما تھا. لیکن یہودیوں نے اس کو اپنے معیار پہ پورا نہیں اترتے پایا، لہٰذا یہ ابھی بھی سیڈ جو ہے یہ یہودیوں کے ذہن میں ہے، اور آج تک بھی وہ جو ببلیکل مسیح ہے اس کو انہوں نے پولیٹیکل مسیح کے طور پر ہی دیکھا ہے. سو یہ 2 مائنڈ سیٹ ہیں. ایک رومن ہے جو اسے ایک پرابلم کریٹر مان رہے ہیں، جو یہودی ہیں وہ اس کو فالس مسیح مان رہے ہیں. اب یہ 2. اب تیسرا چیلنج جو ہے، یہ مقدس لوکا کے ذہن میں چیز میں بتا رہا ہوں کہ یہ کانٹیکسٹ اس کا بنا ہوا ہے جو جنرل کانٹیکسٹ ہے. اب یہ جو مقدس لوکا ہے اس کے ذہن میں اب 3 چیزیں آ گئی ہیں. ایک تو رومیوں کو ڈیل کرنا ہے، ویسے بھی یہ غیر اقوام کو ٹرسٹ کر کے لکھا گیا کہ یہ تھیفلس ہے، یہ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ کوئی رومن آفیسر تھا. ایک یہ کانسیپٹ یہ بھی ہے اس کے بارے میں جس کو ایڈریس کیا گیا ہے. دوسرا خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ شاید انجیل کا پبلشر ہے، کہ اس نے پبلش کیا انجیل کو، اس لیے مقدس لوکا نے اس کو دیا ہے. تیسرا کانسیپٹ یہ ہے کہ یہ خدا ترس یہودی ہے جو کانورٹ ہوا ہے، جو مسیحی ہو گیا ہوا ہے، اس لیے اس کو اور زیادہ چیزوں کی ضرورت ہے اور نالج کی ضرورت ہے. سو یہ مقدس لوکا نے یہ جو
हिस्ट्री है, हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट है, ये उसके ज़हन में है। और इसीलिए उसने लिखा है कि बहुतों ने कमर बांधी है, लिखा होगा बहुत सारे ने, लेकिन वो जो ब्रेन वॉशिंग करना है रोमन की और यहूदियों की, वो मुकद्दस लूका ने अपने उसमें नोट किया है कि ये मैंने करना है। ये एक जनरल कॉन्टेक्स्ट है, ज़हन में रखें। अब उसके बाद तीसरा जो चैलेंज, हिस्टोरिकल चैलेंज है मुकद्दस लूका का, वो ये है कि खुदावंद यीशु मसीह को बिब्लिकल मसाया और गॉड्स मसाया कैसे साबित करना है। रोमियों ने नहीं माना, यहूदियों ने नहीं माना। अब जो अगला चैलेंज है, तीसरा बहुत बड़ा चैलेंज है, वो ये है कि यीशु मसीह को ओरिजिनल मसाया जो है, जो बिब्लिकल मसाया है, जो खुदा का भेजा हुआ है, वो साबित करना है। अब ये चैलेंजेस हैं कि उसने कलम उठाया है। पहले तो ये बताना कि मुकद्दस लूका की इंजील लिखने का मकसद क्या है। मकसद ये है कि रोमियों का ब्रेन वॉश करना है, यहूदियों को टीच करना है, और साथ साथ खुदावंद यीशु मसीह को असल मसाया के तौर पर प्रेजेंट करना है। और ये फोकस है इस इंजील मुकद्दस के, जब वो उसने लिखा है। ये पहली बात है। दूसरी बात जो है, एक जनरल कॉन्टेक्स्ट है, क्योंकि जनरल कॉन्टेक्स्ट में हम ये देखते हैं कि उस वक्त के जो हेलेनिस्टिक हिस्टोरियंस हैं, उनका ये स्टाइल था, जो तर्ज तहरीर जिसे कहते हैं, कि वो जब भी प्रीफेस लिखते थे तो प्रीफेस में वो अपने मकसद को बयान कर देते थे कि हम ये जो लिखने जा रहे हैं, किताब लिखने जा रहे हैं या जो आर्टिकल लिखने जा रहे हैं, इसका मकसद क्या होगा। और अगर आप इसको पढ़ें तो थियोफिलस को बताया है कि मैं ठीक तहकीक करके तुझे बताऊं, ये सारी मकसद बता दिया गया इस तहरीक का। और ये एक जर्नल उनका कॉन्सेप्ट था कि कोई भी जो मुसन्निफ है वो अपने प्रीफेस में बताए कि वो क्यों ये मरक्का लिखने जा रहा है। अच्छा, दूसरी बात। तीसरी बात जो है वो स्पेसिफिक मुकद्दस लूका के कॉन्टेक्स्ट में बात मैं अपना नाजरीन के लिए करना चाहूँगा कि नाजरीन, मुकद्दस लूका जो है, इसके बारे में बताया गया कि ये बाइबल मुकद्दस के जो नए अदनामे के लिखारी हैं, उनमें से ज़्यादा पढ़ा लिखा, समझदार और अपनी लिंग्विस्टिक लेवल इसका काफ़ी हाई था। जो यूनानी ज़ुबान है इसकी काफ़ी हाई थी। और जब इसने लिखना शुरू किया है तो शायद ये मुकद्दस लूका बन के ही लिख रहा है। और जब इसको महसूस हुआ कि ये जो स्टाइल है शायद उस वक्त के सिनेरियो में फिट ना आए, क्योंकि जब उसने शुरू किया है तो उसने क्लासिकल ग्रीक से शुरू किया है। और वो क्योंकि वैसे भी वो ग्रीस था, उसका जो यूनानी के ऊपर बड़ा एक्सपर्ट था, अंताकिया में रहते हुए उसकी ग्रीक जो है वो काफ़ी इंटेलेक्चुअल ग्रीक थी। और ये जो पहली 4 आयत हैं इसने क्लासिकल ग्रीक में लिखी हैं, जो कि इसके फहम व फरासत का मुंह बोलता सबूत है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जैसे ही ये 5वीं आयत में आया है, इसने एकदम से शिफ्ट किया अपनी ग्रीक को, और वो हेलेनिस्टिक ग्रीक में, कोइने ग्रीक में उसने तब्दील कर दिया है। ये जो पहली 4 आयत हैं, मैंने पहले बताया कि ये एक जनरल हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में यीशु मसीह को एक ओरिजिनल मसाया साबित करना था। नंबर 2 कि जैसे हेलेनिस्टिक हिस्टोरियन है, जैसे हमारा जोसेफस है, ये भी जब कोई किताब लिखते थे तो प्रीफेस में बता देते थे कि इसका मकसद क्या लिखने का। और ये जो 4 आयत है मुकद्दस लूका ने यूनानी क्लासिकल ग्रीक में लिखी हैं, और इसके फौरन बाद 5वीं आयत में उसने शिफ्ट किया है। क्यों? वो जानता है कि उसके जो कारी हैं वो हेलेनिस्टिक ग्रीक के ज़्यादा हैं, क्लासिकल ग्रीक के कम हैं। इसलिए जो पहली 4 आयत हैं ये काफ़ी मुश्किल ग्रीक है, बड़ी इंटेलेक्चुअल सी ग्रीक है। और ये जो 5वीं आयत से टू द रेस्ट ऑफ द गॉस्पल जितनी भी है, ये सारी की सारी हेलेनिस्टिक ग्रीक है। इसलिए कोइने ग्रीक है। इसलिए मुकद्दस लूका की तहकीक और उसके लिखे जाने को ट्रस्ट किया जा सकता है, क्योंकि उसके ज़हन में हिस्ट्री और थियोलॉजी ये पैरेलल चलते हैं, और ये किसी के ऊपर भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रहा। वो चाह रहा है कि हिस्टोरिकल, और अब देखेंगे कि दीगर अनाजील से ज़्यादा इसने क्रोनोलॉजिकल अंजील लिखी है इसने, और थियोलॉजी को इसने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। जहाँ ये महसूस करता है
وہاں یہ ہر چیز کو پورے وزن کے ساتھ بیان کرتا ہے، اور یہی اس کے عالم گاسپلر مبشر ہونے کا ثبوت ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت انفارمیشن جو ہمیں ریورنڈ وسیم اللہ کھوکھر صاحب کی جانب سے ملی ہے، اور یقیناً یہ جو 4 آیات ہیں مقدس لوکا رسول کی معرفت لکھے گئے انجیلی بیان کے پہلے باب کی جو پہلی 4 آیات، اور اس کے بعد جو سلسلہ ایک نیا شروع ہوتا ہے، یہ 4 آیات کلاسیکل گریک میں لکھی گئی ہیں، یعنی بڑا رچ میٹیریل استعمال کیا گیا ہے جس سے ان کی جو قابلیتیں ہیں وہ سامنے آتی ہیں کہ وہ کتنے قابل، کتنے لائق ہیں، اور چونکہ وہ پیشے کے اعتبار سے بھی ایک ڈاکٹر ہیں، ایک چونکہ طبیب ہیں، اور اس لیے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ان کا جو لیول ہے لکھنے کا کیا ہو سکتا ہے۔ پہلی 4 آیات جو انٹروڈکشن کے طور پہ لکھی گئی ہیں، اس میں خاص انہوں نے اس بات کو واضح کیا ہے، اور یہی 4 آیات جو ہے ہماری رہنمائی کرتی ہیں کہ کلام مقدس کے اس حصے کو لکھنے کا مقصد کیا ہے، اور بڑا اچھا خوبصورت طریقے سے ہمیں بتا بھی دیا گیا ہے کہ کیوں اس کو لکھا گیا ہے۔ آگے بڑھیں گے اور ریورنڈ فادر ایمینول آسی صاحب سے جانیں گے۔ فادر جی، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں۔ یہاں پہ لکھا ہے چونکہ بہتوں نے اس پر کمر باندھی ہے۔ ایک تو یہ بتا دیجئے کہ یہ جو بہتوں لفظ استعمال کیا ہے مقدس لوکا نے، کن کی طرف اشارہ کیا گیا ہے؟ اور اسی ایک آیت میں جو میرا دوسرا آپ سے سوال ہے وہ یہ ہے، وہ لکھتے ہیں کہ جو باتیں ہمارے درمیان واقع ہوئیں ان کو ترتیب وار بیان کریں۔ تو یہ خاص طور پہ چونکہ پہلے جو لوگ ہیں انہوں نے بھی یہ ارادہ کیا، اور اس کے بعد مقدس لوکا نے خود بھی اس بات کا ارادہ کیا ہے کہ ان چیزوں کو ترتیب وار لکھا جائے۔ تو کس حد تک یہ کامیاب رہے ہیں اس بات میں؟ میں سب سے پہلے خداوند کے نام کو مبارک کہتا ہوں کہ آج مجھے پہلی بار موقع ملا ہے برکت ٹی وی پہ آنے کا، آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ آپ کی جو دونوں سوال ہیں جو پہلے باب کی پہلی آیت سے ہیں، ان کے متعلق میں براہ راست بات چیت کرنے سے پہلے ہلکا سا مختصر طور پر لوکا کا تعارف پیش کرنا چاہتا ہوں۔ جی۔ تمام تر بائبل مقدس میں، تمام الہامی مصنفین میں، ہاگیوگرافرز میں، لوکا واحد مصنف ہے جو غیر قوم ہے، جو غیر یہودی ہے، جو یونانی ہے، اور اس پر الہام ہوا ہے، اور میں اسے روح القدس کا ایک بہت عظیم معجزہ سمجھتا ہوں۔ 2 کتابیں انہوں نے لکھی، الہام ہوئی، لوکا کے مطابق انجیل اور رسولوں کے اعمال، اور دونوں تقریباً 24.25% سارا نیاد نامے کا، یعنی تقریباً 1/4 نیاد نامہ اس غیر قوم مقدس لوکا نے جس پر الہام ہوا اس کی قلم سے لکھا گیا۔ دوسری بات کہ یہ ایک یونانی تعلیم یافتہ پس منظر سے آتا ہے، یونانی مورخ ہے، یونانی محقق ہے، ادبی زبان یونانی بہت اچھی ہے جس پہ بات چیت ہو چکی ہے، اور مورخ ہوتے ہوئے یہ ہسٹوریکل کانٹیکسٹ کو بہت زور دیتا ہے کہ اس کے زمانے میں ارد گرد ہم عصر اور کیا کیا ہو رہا تھا، خواہ وہ پولیٹیکل تھا، سیاسی تھا، خواہ وہ مذہبی تھا، ہم آگے جا کے لوکا کی انجیل میں دیکھتے ہیں، لیکن ہسٹوریکل کانٹیکسٹ بہت اس پہ زور دیتا ہے۔ گو پاک انجیل لکھتے وقت وہ ہسٹری نہیں لکھ رہا، اس کی میں بعد میں بات چیت کروں گا، وہ تو الہیات ایمان کے متعلق بات چیت لکھ رہا ہے، یسوع مسیح کے متعلق۔ تو یہ چند ایک باتیں یہ ہمیں ایک اچھے کانٹیکسٹ میں، ہسٹوریکل کانٹیکسٹ میں، تاریخی سیاق و سباق میں ڈالتی ہیں۔ پہلا جو آپ نے سوال کا جز بتایا، چونکہ بہتوں نے، یہ لوکا انجیل نویس کافی دیر زمانے میں آیا ہے، تقریباً مجھے کہنے دے، اجازت دے کہ تیسری پشت، پہلی پشت رسولوں کی ہے، اس کے بعد رسولوں کے براہ راست شاگردوں کی، اور اس کے بعد پولوس کی وجہ سے بعد ازاں لوکا یسوع مسیح کی شاگردی میں آتا ہے۔ تو اس سے پہلے بہت کچھ لکھا گیا تھا یسوع مسیح کے متعلق، اور میں یہاں یہ بات بھی نوٹ کروانا چاہتا ہوں کہ پاک انجیلوں کی خوشخبری جو تھی پہلے زبانی دی گئی، تحریری نہیں۔ لوگ جاتے تھے، رسول اور ان کے ساتھی، ہم خدمت اور ان کے شاگرد، اور یسوع المسیح کی بشارت دیتے تھے، جگہ جگہ جا کے کلیسیائیں قائم ہوتی تھی۔ دوسری بات، بعد ازاں دوسرا مرحلہ جو ہے کہ چھوٹے چھوٹے پیسز، چھوٹے چھوٹے حصوں میں
पाक अंजील लिखी गई, मसलन 4-5 तमासील, 4-5 मोजज़ात या 4-5 वाक़यात, और ये इन नई नई बनी हुई कलीसियाओं में, मुकामी कलीसियाओं में जाकर पढ़ी जाती थी और एक कलीसिया से दूसरी कलीसिया की तरफ भी जाती थी। बाद में रसूलों के खतूत भी इसमें आ गए। लिहाजा लूका चूँकि एक बड़ा बुलंद पाए का मुअर्रिख है, यूनानी तालीमी पस मंज़र रखता है और बड़ी खूबसूरत के साथ बड़े मोहतात होकर तहकीक कर कर के अपने मकसद के लिए चीज़ों को लेता है। तो उसके पहले, उससे पीछे, उससे पहले काफ़ी एक वसी मंजरनामा है जिससे वो बहुत कुछ हासिल कर सकता है। तो बहुतों ने कोशिश की, इसमें वो ज़ुबानी मुबल्लिगीन भी शामिल हैं जो जा के सिखाते समझाते रहे, कलाम मुक़द्दस की बिशारत देते रहे, इंजील मुक़द्दस की बिशारत देते रहे। फिर छोटे छोटे जो टुकड़े थे, हिस्से थे पाक इंजील के, यीशु मसीह की ज़िंदगी और मुनादी के, उनकी तरफ भी इशारा है। और उनसे पहले जो मुसन्निफ़ थे, मसलन तारीख़ी एतबार से मरकज़ के मुताबिक इंजील सबसे पहले तहरीर की गई इंजील है। लिहाजा जितने भी इंजील नवीस आते हैं, हमारा पहला मफरूज़ा यही है कि उन्होंने मरकज़ के मवाद को, मरकज़ के खाके को, मरकज़ की तरतीब को अपने अपने अंदाज़े से, अपने अपने हिसाब से इस्तेमाल किया है। लेकिन मरकज़ जो था, मरकज़ की पाक इंजील, ये लूका के पास तहरीरी मसवदा, तहरीरी तुमार था जिससे वो इशारा करता है। तो अक्सरों ने, बहुतों ने, पहली आयत के जो अल्फाज हैं, अक्सरों ने ये कोशिश की है, बहुतों ने ये कोशिश की है, इसमें बहुत लोग शामिल हैं। लूका उनसे बाखबर है, वाकिफ़ है, लूका उनसे फ़ायदा उठाता है, उनका इस्तेमाल करता है, काफ़ी कुछ मवाद उनसे लेता है, लेकिन मैं आगे जाके बताऊंगा। लेकिन उसका जो अपना मकसद तहरीर है वो सामने रखता है, मवाद लेने की खातर वो नहीं भूल जाता। लेकिन जो कुछ भी पहले से मौजूद है उसको इस्तेमाल करता है। उनकी गवाहियों को कुछ लोगों ने लिखा तो नहीं, लेकिन जो अवेलेबल थे, जो ज़िंदा थे, लूका चूँकि एक बहुत अच्छा मुअर्रिख है, यकीनन उनके पास गया होगा और उनसे कुछ मालूमात ली होंगी, या उनके रसूलों के शागिर्दों से, जैसा भी है। बहरहाल ये जो लफ्ज़ बहुतों है, इसमें बहुत सारा, बहुत सी किस्मों का मवाद, बहुत सी नौयत का मवाद और बहुत से तहरीरी हिस्से और बहुत सारे तहरीर करने वाले लोग शामिल हैं, जिनमें इंजील नवीस हैं, रसूल हैं, बहुत सारे। अब आपने दूसरा सवाल इससे किया, बातरतीब, तरतीब का जिक्र किया गया है। कैथलिक तर्जमे में बातरतीब है, ये 2 बार लफ्ज़ आया है, पहली आयत में और तीसरी आयत में। बड़ा खूबसूरत लफ्ज़ है। जैसे तो आपने ये सवाल किया कि वो कहाँ तक कामयाब दिखाई देता है, ये मैं लफ्ज़ कामयाब पे थोड़ा सा तबसरा करूँगा। पहली बात तो ये है कि मैंने पहले बताया कि मरकज़ की पाक इंजील, मरकज़ के मुताबिक इंजील कदीम तरीन तहरीरी इंजील है चारों में से, और उसने उसे इस्तेमाल किया है, उसकी तरतीब को। लेकिन यहाँ मैं बताना चाहता हूँ कि वो अपने माखज़ को, सोर्स को इस्तेमाल करता है, उसका खाका इस्तेमाल करता है, तरतीब इस्तेमाल करता है। चलो एक आम सी बात है, बेसिकली यीशु मसीह का खाका तो यही था, जलील, सुबह जलील में खिदमत, फिर यरूशलेम में आखिरी अयाम, फिर दुख सहना, मौत, मुर्दों में से जी उठना, आसमान पर चले जाना, रूह कुदस का नज़ूल। ये तो एक आम सा खाका है, लेकिन इसमें के अंदर जो ज़िमनी खाके हैं वो है। तो लूका एक अपना खाका रखता है, मरकज़ का खाका इस्तेमाल करता है, मरकज़ का मुवाद इस्तेमाल करता है, लेकिन लूका एक अपना खाका रखता है। पहले 2 बाब के अलावा, जो कि एक जनरल सा, आम सा तारुफ हैं, बहुत ही अमूमी सा तारुफ सारी किताब के लिए, और यही उसका अंदाज़ लूका रसूलों के माल में भी है। पहले 2 बाब सारी किताब का तारुफ है। एक मोहतात कारी, एक बड़ा एहतियात से पढ़ने वाला शख्स 2 बाब पढ़ के पता लगा लेगा कि आने वाले किताब में क्या क्या होने वाला है। अपने सारे मौज़ूआत भी 2 बाब में मुतारिफ़ कराता है, अपनी सारी बातें भी जो भी है। तो ये जो मरकज़ की पाक इंजील उसने देखी, इस्तेमाल की, उसका खाका, मुआद भी, लेकिन तरतीब अपनी रखी। उसका जो 9 बाब की 50 है तक मटीरियल है, पहले 2 बाब को निकाल के, पहले 2 बाब तो यरूशलेम में है, तो 3 बाब से
آگے کا جو مٹیریل ہے وہ صوبہ جلیل میں ہے خدمت، پھر 9 باب کی 50 آیت تک، 9 باب کی 51 آیت سے وہ یروشلم کی راہ پر، اور پھر یروشلم کے اندر اور یروشلم میں سب کچھ ہوگا، آخری کھانے سے لے کے مردوں میں سے زندہ ہونا اور سارا کچھ۔ تو اس خاکے کے علاوہ جو اہم ترین بات ہے وہ ہے اس کی تھیولوجی، کہ وہ مقصد کیوں انجیل لکھ رہا ہے، کس بات نے روح القدس نے اسے ابھارا، کہ کیوں صرف معلومات دینا چاہتا ہے یا کچھ اور ہے۔ تو یہاں جو 4 آیت ہے وہ بڑے خوبصورت، میں توجہ دلانا چاہتا ہوں، تاکہ یہ پرپس کلوز ہے یہ یونانی زبان میں، اس کے معنی اوپر جو بھی باتیں کہی گئی ہیں ان کا سب کا مقصد یہ ہے۔ مثلا میں یہاں آیا ہوں، آج آیا ہوں تاکہ، آپ یہاں آئے ہیں تاکہ، یا جو بھی ہے ہمارے سننے والے جو سن رہے ہیں تاکہ کے بعد مقصد آتا ہے، تو اس کو ہم ایک پرپس کلوز، مقصدیت کہتے ہیں۔ تو وہاں لکھا ہے تاکہ جن باتوں کی تو نے تعلیم حاصل کی ہے پہلے سے، تو ان کی پختگی معلوم کر لے۔ یہ میں کیتھولک ترجمہ پڑھ رہا ہوں، تو پختگی معلوم کر لے۔ تو سارے انجیل نویسوں کا مقصد تاریخ لکھنا نہیں تھا، یسوع مسیح کی سوانح عمری لکھنا نہیں تھا، سوانح یاد بھی۔ ویسے بھی جو کچھ پاک انجیل میں لکھا ہے وہ 3 سال کی تعلیم ہے، بلکہ سوانح عمری نہیں، گو انہوں نے تاریخی باتیں لکھی ہیں یسوع مسیح کی، سب کچھ تاریخی ہے، لیکن ان کا مقصد تاریخ نویسی نہیں تھا، ہسٹوریوگرافی نہیں تھا۔ ان کا مقصد تھا کہ شاگردیت میں بالغ ہونا، ایمان میں بڑھنا اور یسوع مسیح کے نام میں نجات لینا، یہ ان کا مقصد تھا۔ انہوں نے یسوع مسیح کی زندگی کے واقعات کا سہارا لیا، ان کو استعمال کیا ہے۔ لہذا کتاب میں خاکہ بہت ضروری ہے، بات ترتیب ہونا بھی بہت ضروری ہے، روانی اور ربط ہونا بھی ضروری ہے، اور ایک اچھا مورخ، تاریخ نویس بہت ساری باتوں کو سامنے رکھتا ہے۔ تو لیکن اپنا الہیاتی تشخص، ہز اون تھیولوجیکل آئیڈینٹی، جو اس کو دوسرے انجیل نویسوں سے تھیولوجیکلی منفرد کرتی ہے، کہ لوکا کیا کہنا چاہتا ہے۔ مرکز کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے الہیاتی، متی کا اپنا نقطہ نظر ہے، یوحنا کا اپنا نقطہ نظر ہے، لوکا کا کیا ہے، تو اس کو کبھی نہیں بھولتا، ایک ایک آیت میں اس کو لیے ہے۔ تو خاکہ لے سکتا ہے مرکز کی پاک انجیل سے، مواد بھی لے سکتا ہے، متی سے بھی لے سکتا ہے، ایک اور بھی سورس ہے، ماخذ ہے، جو صرف متی اور لوکا جانتے ہیں، جس کو ان کتابوں میں کیو سورس یا مشترکہ ماخذ بھی کہتے ہیں۔ لیکن ان سب کے باوجود بھی وہ مقصد اپنے رکھتا ہے۔ تو یہ اس کا مقصد تواریخی نہیں ہے، not to write history about Jesus، اور نہ ہی صرف یہ کہ لوگ ایک ایسی بہت بڑی شخصیت کو متعلق جان سکے، نہیں، اس سے آگے کہ کیوں جانے۔ تو پاک انجیلوں کا مقصد ہی ہے، جب میں پڑھوں، جب لکھی گئی تب بھی، جب میں پڑھوں تب بھی، اگر میں پاک انجیل پڑھنے سے یسوع مسیح کو زیادہ گہرائی میں جانتا نہیں ہوں، تو میں نے ایک اخبار پڑھی ہے، میں نے ایک کتاب پڑھی، پاک انجیل نہیں۔ تو ان انجیل نویسوں کا، مقدس لوکا انجیل نویس کا مقصد صرف معلومات لکھنا نہیں تھا، صرف ایک کتاب لکھنا نہیں تھا، صرف ایک بہت اچھی تاریخ لکھنا نہیں تھا، بلکہ یہ کہ ہر معلومات، دی گئی معلومات کے ذریعے یسوع مسیح پر ایمان کی پختگی حاصل ہو سکے۔ وہاں لکھے جو تاکہ جن باتوں کی تو نے تعلیم حاصل کی ہے، یہ پہلا لیول ہے، تو ان کی پختگی معلوم کر۔ تو میں ہر انجیل نویس کو، خاص کر ابھی جس کی بات ہو رہی ہے مقدس لوکا انجیل نویس کو، اس طریقے سے دیکھتا ہوں۔ انتہائی معلومات ہیں، لیکن پھر بھی اس کا مقصد یسوع تک پہنچنا، یسوع کو مزید گہرائی میں جاننا، اور یسوع مسیح پر ایمان میں پختگی حاصل کرنا۔ تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت باتیں جو فادر جی نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں، اور یقیناً جو بات انہوں نے کی ہے کہ اگر جو انجیل یا کلام مقدس کا کوئی بھی حصہ اگر ہماری زندگی میں وہ ایفیکٹیو نہیں ہے، تبدیلی نہیں لاتا، تو پھر ہم ایسے ہی جیسے کوئی اور کتاب پڑھ رہے ہیں یا کوئی پیپر پڑھ رہے ہیں۔ تو بہت اچھا ہے کہ جب ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں تو جو کچھ اس میں لکھا ہے وہ ہماری زندگیوں پہ اس کا اطلاق ہونا چاہیے، اور ہمیں اسے اپلائی کرنا چاہیے تاکہ ہم اس کی جو افادیت ہے اس کو لے سکیں۔ ناظرین، یہاں پہ وقت تو ایک بریک کا، ہم لیں گے ایک شارٹ بریک، ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی۔
खुदावंद यीशु वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले फादर इमानुअल आसी साहब हमारे साथ बड़ी खूबसूरत इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे थे। यकीनन आप सबके लिए ये बड़ी बाबरकत है। आगे बढ़ेंगे, रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब से जानेंगे। सर, यहाँ पे दूसरी जो आयत है, जैसा कि उन्होंने जो शुरू से खुद देखने वाले और कलाम के खादिम थे उनको हम तक पहुँचाया। इस आयत में ख़ास तौर पे मुक़द्दस लूका कलाम मुक़द्दस के मुसद्दक़ा होने की एक दलील फ़राहम कर रहे हैं। तो इसकी वजाहत फरमा दें कि किस तौर से इस अथेंटिसिटी को वो प्रूव कर रहे हैं, साबित कर रहे हैं। थैंक यू वेरी मच भाई साहब। बहुत लाजमी है, ज़रूरी है कि जब हम किसी इंजील मुक़द्दस को पढ़ते हैं तो उसके मुसद्दक़ा होने को ज़रूर एनालिसिस कर लेना चाहिए, जो कि हमारे लिए और हमारे नाज़रीन के लिए एक बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि बाइबल वो कलाम है जो अज़ल से अब तक महफूज है खुदा के पास और खुदा के ईमानदार लोगों के पास है, और इसी से ही दुनिया निजात तक पहुंचती है। फादर जी ने बड़ी खूबसूरती से इसके बारे में बताया है, मुक़द्दस लूका के बारे में। मैं बताना चाह रहा हूँ कि जैसे फादर जी ने कहा कि मुक़द्दस लूका का जो बैकग्राउंड है वो ग्रीस है, और ये जो ग्रीस होने की वजह से, यूनानी होने की वजह से, उनका जो ग्रीक इंटेलेक्चुअल इज़म है वो काफ़ी हाई है। उनका जो ब्रेन आईक्यू लेवल है ग्रीक की वजह से काफ़ी हाई है। और आप जानते हैं कि ग्रीक जो स्कॉलर्स हैं, सुकरात है, बुकरात है, अफलातून है, अरिस्टोटल है, अरस्तु है, ये इनका नाम था। और आज तक भी इल्म तिब में जो छाप यूनानी तिब की है, शायद अभी तक भी उसका असर बाकी है। सो इस वजह से ये एक प्लस पॉइंट है मुक़द्दस लूका का कि इसके पास क्लासिकल ग्रीक भी है और हेलेनिस्टिक ग्रीक उस वक्त की जो खुदा यीशु मसीह के दौर में थी वो भी थी। अब एक थोड़ा सा कंपैरिजन मैं करना चाह रहा हूँ मुक़द्दस मत्ती रसूल के साथ और मुक़द्दस लूका के साथ। मुक़द्दस मत्ती रसूल जब लिखते हैं तो जब वो खुदा की बादशाही की बात करते हैं, वो खुदा की बादशाही की बात नहीं करते, वो या आसमान की बादशाही की बात करते हैं, क्योंकि वो खुदा का नाम लेने से घबराता है, क्योंकि वो ज्यूश बैकग्राउंड का है। और ये बराह रास्त खुदा की बादशाही की बात करता है कि जब भी बात करता है वो खुदा की बादशाही की बात करता है, क्योंकि ये इसके अंदर वो जो फियर ऑफ ज्यूइज्म है वो नहीं है। इसके पास ये लिबर्टी है कि वो जो ज्यूज एक फियर के नीचे जिंदगी बसर कर रहे थे कि वो यहोवा को या खुदा का नाम लेने से बहुत घबराते थे। लेकिन ये बड़ी आज़ादी के साथ, जिस तरह हमें आज आज़ादी है कि हमें खुदा कहने से डर नहीं लगता, बल्कि हमें कुर्बत मिलती है जब हम खुदा बाप कहते हैं, तो हमें कुर्बत मिलती है। मुझे अच्छी तरह याद है कि किसी गैर मसीही स्कॉलर ने कहा था कि मसीही मज़हब वाहिद मज़हब है जो खुदा के बहुत करीब है, वो उसको खुदा को अब्बा कहते हैं। सो ये कुर्बत की बेहतरीन मिसाल है मसीही मज़हब की कि हम खुदा बाप को खुदा बाप कह के पुकारते हैं, और ये हमारी कुर्बत का जो है बहुत बड़ा सबूत है। सो ये जो मुक़द्दस लूका है, इनके पास जो सोर्स है वो ये है कि इसके पास 4 सोर्स हैं, जिसकी वजह से ये अपनी इंजील मुक़द्दस को सही ग्राउंड करते हैं। कॉन्क्रीट मटेरियल इसका जो हमारे पास मौजूद है। पहला इसके पास सोर्स है कि इसके पास वो लोग हैं जिन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को देखा है। और अगर आप मुक़द्दस यूहन्ना का पहला खत देखें तो उसका आगाज भी ऐसे ही है, जिसको हमने देखा, हमने सुना, हमने चखा, हमने छुआ। सो ये वो लोग हैं जिनके पास खुदावंद यीशु मसीह से मतलब फर्स्ट हैंड नॉलेज है। और मैं समझता हूं कि मुक़द्दस लूका की एक्सेस जो है ये इन लोगों तक है। मिसाल के तौर पर पतरस है, पीटर,
پیٹر جو ہے مرکز ہے. اور یہ کئی دفعہ آپ مقدس پالوس رسول کے خطوط میں دیکھیں, مقدس لوکا اور مرکز دونوں ہی مقدس پالوس رسول کے حصار میں ہیں. وہاں وہ بات چیت کر رہے ہیں مرکز کی طرف سے, جو میرے ساتھ ہے, مقدس لوکا میرے ساتھ ہے, یہ ساری چیزیں ہیں. سو یہ جو بینڈ ہے جو خدا یسوع مسیح کے ساتھ جو ان کے ساتھ ایکسپیرینس کر رہا تھا ان کی منسٹری کو, مقدس لوکا کی براہ راست ان تک ایکسس ہے. سو یہ پہلی بات ہے کہ جو مقدس لوکا جو لکھ رہا ہے وہ لکھ رہا ہے جو جنہوں نے خدا یسوع مسیح کے معجزات دیکھے ہیں, جنہوں نے خدا یسوع مسیح کی تعلیمات کو سنا ہے, عمل کیا ہے. یہ مقدس لوکا کا پہلا سورس ہے. دوسرا سورس جو ہے وہ سورس ہے جو خداوند یسوع مسیح کے کلام کو سن کر, جیسے فادر جی نے کہا کہ سیکنڈ جنریشن ہے, سن کر وہ کلام سنا رہے ہیں. اور وہ خداوند یسوع مسیح کے خادم ہیں جو اب کلام کے خادم بنے ہوئے ہیں, وہ کلام سنا رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بھی ایک پاورفل سورس ہے مقدس لوکا کے پاس کہ وہ لوگ جو خداوند یسوع مسیح کی تماثیل کو پبلکلی پریچ کر رہے ہیں, اس کے معجزات کو دکھا رہے ہیں, اور نہ صرف معجزات کو دکھا رہے ہیں, سنا رہے ہیں, بلکہ معجزات ہو بھی رہے ہیں. جیسے پترس اور یوحنا ہیکل میں جا رہے ہیں, وہاں معجزہ ہوا ہے. سو یہ سیکنڈ جنریشن ہے, سمجھ لے کہ پہلا وہ ایریا ہے جو یسوع مسیح کا اپنے دور کا ہے. پھر دوسری جنریشن وہ ہے جو یسوع مسیح آسمان پر اٹھا لیے گئے اور دوبارہ سے منسٹری شروع ہوئی. اور یہ دوسرا بڑا سورس ہے جو مقدس لوکا نے استعمال کیا ہے اس کے لیے. اور تیسری بات کہ مقدس لوکا کا اپنا فرسٹ ہینڈ نالج کیسے تھا. فادر جی آپ خوش ہو جائیں گے کہ مقدس لوکا کا جو اپنا سورس ہے, میں آپ کو بتاؤں, مقدسہ مریم کے ساتھ اس کا ڈائریکٹ انٹریکشن تھا. اور مقدسہ مریم کے پاس وہ علم تھا جو کسی کے پاس بھی نہیں تھا خداوند یسوع مسیح سے متعلق. لکھا ہے مقدسہ مریم جب ان کی پیدائش سے لکھا ہے کہ وہ ساری چیزوں کو اپنے دل میں رکھ کر غور کرتی رہی. مقدسہ مریم سے زیادہ علم کسی کے پاس نہیں تھا خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کا, ان کے ورجن برتھ کا, ان کے بچپن کا, ان کی جوانی کا, اور ان کی مصلوبیت کا, ان کے زندہ ہونے کا, آسمان پر اٹھائے جانے کا. اور اس کا ثبوت کیا ہے؟ ثبوت یہ ہے کہ یہ شروع ہی مقدسہ مریم سے کرتا ہے. یہ دیکھیں, یہ والی جو ابیا کاہن کی بات ہو رہی ہے زکریا سے الشبہ کی بات ہو رہی ہے, الشبہ کے 6 مہینے بعد مقدسہ مریم کے خوشخبری کی بات ہو رہی ہے. یہ سٹوری یہاں سے شروع کرتا ہے. سو اس لیے اس کا جو قریبی سورس ہے وہ مقدسہ مریم ہے, وہاں سے یہ فرسٹ ہینڈ نالج لے رہا ہے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں. سو یہ اس کا بہت بڑا سورس ہے. اور اگر آپ دیکھیں کہ جو مقدس متی رسول کی جینیالوجی ہے اس کا سورس جو ہے وہ جوزف ہے. وہ ساری جینیالوجی مقدس یوسف کے لیے لکھی گئی ہے, وہاں سے یسوع مسیح کو ملایا گیا ہے. اور پھر مقدس لوکا کی جو جینیالوجی ہے, جو نسب نامہ ہے, یہ مقدسہ مریم کا ہے, کیونکہ اس کے پاس مقدسہ مریم ایک بہترین سورس ہے بائبل کو کمپائل کرنے کا, اس انجیل کو کمپائل کرنے کا, جو میں سمجھتا ہوں کہ اتھینٹیکیٹڈ ہے. اس سے زیادہ اتھینٹیکیشن کیا ہو سکتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی ماں بتا رہی ہے, مقدسہ ماں بتا رہی ہے کہ ہاں یہ واقعہ ہوا تھا, اور اس کی ایکسس تھی اور اس کا فرسٹ ہینڈ نالج تھا. پہلے میں نے بتایا کہ وہ جنہوں نے آنکھوں سے دیکھا, ہاتھوں سے چھوا, کانوں سے سنا. پھر دوسرے وہ سورس تھا جو مبشر تھے, مبلغ تھے, جو کلام سناتے تھے. تیسرا سورس جو ہے وہ فرسٹ ہینڈ نالج اس کا اپنا. مقدسہ مریم کے بعد یہ پالوس رسول کے ساتھ رہے, پالوس رسول کا وہ تجربہ جو ان کے اپنی کنورژن کا تھا. پھر اس کی جو مبشرانہ خدمت ہے مقدس پطرس کی, مقدس یوحنا رسول کی, یہ سارا کا سارا سورس جو ہے یہ اس کی وجہ کیا ہے؟ بائی نیچر, جیسے فادر جی نے کہا ہے, بائی نیچر یہ محقق ہے. یہ کسی چیز کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے until and unless وہ اس کی ریسرچ میں جا کے فائنل نہ کرے, اور پھر جا کے یہ اتھینٹیکیٹڈ اپنے اسکرپٹ نکالتا ہے, پھر وہ لکھتا ہے. یہ 3 سورس ہیں. چوتھا سورس کیا ہے؟ فادر جی نے بڑا خوبصورت بتایا کہ یہ ہسٹوریکل اکاؤنٹ نہیں ہے صرف انجیل مقدس,
اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کی جو ہسٹوریسٹی ہے، جو تاریخی اس کی جو سکلز ہیں وہ یہاں خدا کی جلال کے لیے استعمال ہوئی ہیں، کہ ان کی جو کرونالوجیکل جو ڈیولپمنٹ ہے، جو تھیمیٹک اس کی لکھا گیا ہے، کیونکہ جو گریک کے 2 ورڈ ہیں وہ یہاں بتایا گیا ہے کہ وہ کرونالوجیکل اینڈ تھیمیٹک جو ترتیب ہے تھیمز کے حساب سے اور اس کی تاریخ کے حساب سے مقدس لوکا اس میں ایکسپرٹ ہے. یہ خدا کے جلال کے لیے استعمال ہو رہا ہے، لیکن ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ تھیالوجی ہے، یہ علم الہیات کا مرکہ ہے. ٹھیک ہے، فادر جی نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے کہ اگر انجیل مقدس پڑھنے کے بعد آپ ہیلے نہیں ہیں تو آپ نے اخبار پڑھی ہے. اس کا مطلب کہ آپ نے انجیل نہیں پڑھی. انجیل پڑھنے کے بعد آپ خداوند یسوع مسیح کو جان جائیں گے اور پہچان جائیں گے، اور یہ براہ راست روح القدس کی انسپائریشن کے ساتھ ہے. Praise God. اور روح القدس جو ہے یہ اس کا چوتھا سورس ہے اس کو اتھینٹیکیٹڈ بنانے میں. Praise سو God. بائبل مقدس ناظرین ایک ایسا مرکہ ہے، ایک ایسی کتاب ہے جو الہامی ہے، مستند ہے، اور اس کی اتھینٹسٹی کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. Praise God. ایمان کے ساتھ اس کو پڑھیں اور خداوند یسوع مسیح کی قربت حاصل کریں اور نجات کو حاصل کریں. خدا مجھے ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. پریز گاڈ. بڑی خوبصورت باتیں اور جو سورسز بتائے گئے ہیں بڑے ہی خوبصورت انداز سے کہ کس طرح سے یہ جو پاک انجیل ہے یہ مصدقہ ہے، اور کس طور سے ہم اس کے لیے کہہ سکتے ہیں کہ اس کی جو اتھینٹسٹی ہے اس کو کوئی چیلنج نہیں کیا جا سکتا. سورسز میں انہوں نے خاص طور پہ بتایا ہے کہ کس طور سے براہ راست مقدس لوکا جو ہیں یہ خاص طور پہ اس انفارمیشن کو اکٹھا کرتے، اور جس طور سے مقدسہ مریم کا حوالہ دیا ہے کہ وہ ان سے ان ساری انفارمیشن کو لیتے تھے، اور یقیناً یہی ایک بہترین سورس ہے جو خداوند یسوع مسیح کی زندگی کے تمام واقعات کو لینے کا ایک بہترین جو ذریعہ ہے. اور اس کے بعد روح القدس نے جو ان کی رہنمائی کی ہے کہ وہ اگرچہ ان تمام لوگوں سے ملتے رہے، ہستیوں سے ملتے رہے، لیکن روح القدس انہیں بر وقت گائیڈ کرتے رہے، رہنمائی دیتے رہے، جس کی وجہ سے کلام مقدس کا یہ حصہ جو ہے آج ہمارے ہاتھوں میں ہے اور اپنی پوری اصل شکل میں یہ ہمارے ساتھ موجود ہے. اور خداوند کے فضل سے ہم اس پہ ایمان رکھتے ہیں کہ جو اس حصے کو پڑھتا ہے پڑھے گا اس کی زندگی پہلے جیسی نہیں رہے گی، وہ یقیناً تبدیل ہوگا اور انجیل اسے بدل کر رکھ دے گی. پریز گاڈ. ہاللیلویہ. آگے بڑھیں گے اور فادر ایمینول آسی صاحب سے جانیں گے. فادر جی آپ ہماری رہنمائی فرمائیں. یہاں خاص طور پہ مقدس لوکا کے تعلق سے بیان کیا گیا ہے، وہ 3 آیت میں بیان کرتے، اس لیے اے معزز تھیوفیلوس میں نے بھی مناسب جانا کہ سب باتوں کا سلسلہ شروع سے ٹھیک ٹھیک دریافت کر کے. بہت بات ہو رہی ہے مقدس لوکا کے تعلق سے کہ وہ بہت بڑے محقق ہیں، اور یہاں بھی وہ خود بھی اس بات کی وضاحت فرما رہے ہیں. تو کیا کہیں گے اس تعلق سے کہ کس طور سے انہوں نے دریافت کیا ہے ان چیزوں کو؟ میں یہاں اس بات پہ زور دینا چاہتا ہوں، دریافت کے ساتھ ساتھ ہم اس پہ بھی بات چیت کریں گے کہ، اور میں بار بار اس پہ زور دینا چاہتا ہوں کیونکہ ہمارے قارئین، ہمارے سامعین، ہمارے بہن بھائی اکثر یہ پوچھتے ہیں کہ پاک انجیل یسوع مسیح کی سوانح حیات اور سوانح عمری نہیں ہے. گو جو کچھ بھی ان میں لکھا ہے وہ یسوع مسیح کی زندگی کی تاریخ سے متعلق ہے، لیکن پاک انجیل کا مقصد نہیں ہے یسوع مسیح کی سوانح عمری. لوکا کے مطابق انجیل 4 انجیلوں میں یہ منفرد انجیل ہے جو ہمیں یسوع مسیح کی پیدائش سے پہلے کے کچھ واقعات بتاتی ہے، پیدائش کے دوران کے واقعات اور پیدائش کے بعد کے واقعات بتاتی ہے، اور پھر 8 دن کے بعد جو ختنہ اور نام رکھنے کی جو رسم تھی وہ، پھر جو 40 دن بعد یسوع مسیح کی پیدائش کے 40 دن بعد جو مقدسہ مریم کی طہارت اور بچے کا ہیکل میں نظر کیا جانا تھا وہ واقعات، اور پھر ایک اور واقعہ 12 سال کی عمر میں یسوع مسیح جب ہیکل میں گم ہو گئے دوبارہ مل گئے. اس کے علاوہ باقی ساری 30 سالہ زندگی میں خاموشی ہے. لیکن جیسے میں نے پہلے کہا ہے کہ انجیل نے اس کا مقصد ہمیں یسوع مسیح کی زندگی کے متعلق معلومات دینا نہیں ہے،
بلکہ جو پیغام اور جس مقصد کے لیے یسوع مسیح بھیجے گئے تھے اسے روح القدس کے الہام سے اپنی قلم سے لکھنا، بیان کرنا، تاکہ جاننے والا بھی تربیت پائے۔ تو زور ترتیب پہ تو ہے، یہ تو ایک لکھنے کا انداز ہے، لیکن زور تربیت پر ہے۔ تو بائبل مقدس کی پاک انجیل کی ہر آیت میں 3 مقصد ہیں۔ پہلا کہ یسوع مسیح نے یہ آیت کیوں کہی، یسوع مسیح نے یہ قول کیوں فرمایا، اس کا مقصد کیا تھا۔ دوسرا، لوکا نے یہ قول یاد کر کے کیوں لکھا یا کسی سے پوچھ کر، لوکا کا مقصد کیا تھا، کیوں ہمیں بتانا چاہتا ہے۔ یسوع کا تو یہ تھا کیوں یسوع نے کہا، کس مقصد کے لیے۔ لوکا کا کہ وہ ہمیں کیوں بتانا چاہتا ہے۔ اور تیسرا ہے کہ میں جب آج پڑھتا ہوں تو یہ متن جو ہزاروں سال پہلے الہام ہوا، آج یہ متن مجھ سے کیسے بات کرتا ہے، تو میرا پڑھنے کا مقصد کیا ہے۔ تو لوکا کے بہت سارے مواخذ ہیں، جیسے میں نے پہلے کہا وہ ایک بہت ہی اچھا تاریخ لکھنے والا ہے، ایک یونانی پس منظر سے ہے، بہت جانچ پڑتال کر کے ٹھیک دریافت کر کے، کیونکہ تاریخ لکھنا اور پھر ایسے بڑے ہستی کی تاریخ لکھنا جو المسیح ابن خدا دنیا کا نجات دہندہ ہے، وہ تو مستند ہونی چاہیے، وہ تو مصدقہ ہونے چاہیے، وہ تو ٹھیک باریک بینی کے ساتھ، اس میں تو کوئی ایسی بات ہی نہیں ہونی چاہیے جس کی تاریخ سے یا کسی اور وجہ سے نفی کی جائے یا مخالفت کی جائے۔ تو وہ ٹھیک دریافت کر کے اپنے سورسز کو، اپنے مواخذ کو اچھی طرح استعمال کرتا ہے، جو پہلے سے تحریری ہیں یا زبانی ہے، کلامی، جنہیں وہ خود شخصی طور پہ ملے، جیسے ذکر کیا گیا مقدسہ مریم سے شخصی طور پہ ملے۔ میں یہاں ویسے ہی بات بتانا چاہتا ہوں، مقدسہ ماں مریم اور یوحنا رسول ترکی میں ایفسس کے مقام پر ایک شہر ہے جہاں پولس رسول بھی گئے، افسیوں کے نام خط لکھا گیا، وہاں اکٹھے رہے اور کافی سال رہے، اور وہاں ایک زیارت گاہ ہے جہاں مقدسہ ماں مریم کا گھر ہے، جس میں مقدسہ ماں مریم اور یوحنا رسول اکٹھے رہے۔ تو بہت سارے طریقے تھے کہ کیسے لوکا مقدسہ ماں مریم کو، دوسرے رسولوں کو، رسولوں کے شاگردوں کو مل کر ٹھیک دریافت کرتا تھا۔ لیکن میں یہاں ایک زور دینا چاہتا ہوں کہ لوکا کے لیے سب سے بڑا ماخذ وہ خود ہے، کہ یسوع مسیح کے متعلق سننے سے اس کو کیا ہوا ہے، اس میں کیا تبدیلی آئی ہے۔ اور پہلے 2 باب جن کے متعلق ہم تمہید یا ساری پاک انجیل کی تمہید پڑھ رہے ہیں، پہلے 2 باب میں وہ جیسے میں نے کہا وہ کافی اپنے بے شمار موضوعات، ساری انجیل کے مرکزی موضوعات پہلے 2 باب میں ہی تعارف کراتا ہے۔ مثلاً میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں، ایک لفظ ہے خوشی۔ پہلے 2 باب میں 10 فرق یونانی لفظ استعمال کیے گئے ہیں خوشی کو بیان کرنے کے لیے۔ یعنی لوکا کے اندر ایک ایسا احساس ہے یسوع کو پا لینے کا، یسوع کے متعلق جاننے کا، کہ ایک ایسی خوشی ہے جو رقص کرتی ہے، کبھی گیت گاتی ہے، حمد کرتی ہے، کبھی خوشی، کبھی خرمی، اس کے اندر وہ چھپ نہیں پا رہی، اچھل کے ابل کے باہر آ رہی ہے۔ تو ایک ایسی خوشی جو ساری پاک انجیل میں دیکھی جاتی ہے کہ جو بھی یسوع سے ملتا ہے اس کے اندر ایک تبدیلی ہوتی ہے۔ تو یہ لوکا کا شخصی تجربہ ہے۔ تو میں اس پہ اس لیے بھی زور دینا چاہتا ہوں کہ مواخذ کتنے بھی ہوں، آپ کے پاس کتنے بھی سورسز ہوں، سب سے بہتر سورس آپ خود ہیں۔ اگر آپ کے اندر کچھ نہیں ہوا تو کچھ نہیں ہوا۔ مثلاً لوکا ہر بات میں خدا کی قدرت پر زور دیتا ہے، خدا کی رحمت پر زور دیتا ہے کہ خدا نے نظر کی، خدا نے ملاقات کی اپنے لوگوں کی، یا روح القدس پر زور دیتا ہے۔ تو لوکا کے مطابق انجیل مثلاً یروشلم میں ہیکل میں شروع ہوگی اور خاتمہ بھی ہیکل میں ہوگا، اور یہ ساری خاص کر رسولوں کے مال پر یہ بھی روح القدس سے پہلے 2 باب میں روح القدس کا بار بار ذکر ہے، جو اندر باطن میں ایک تحریک پیدا کرتی ہے، ایک تبدیلی پیدا کرتی ہے۔ میں اس بات کو اس لیے بھی زور دے کے کہہ رہا ہوں کہ ٹھیک دریافت کر کے بات ترتیب لکھا، لیکن اس سب میں یہ قاری کے لیے، پڑھنے والے کے لیے، پاک کلام پڑھنے والے کے لیے سب سے اہم پوائنٹ یہ ہے کہ جب وہ پڑھ رہا ہے تو اس کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ اگر یہ متن جو ہزاروں سال پہلے الہام ہوا، آج میرے پڑھنے سے
मेरे अंदर कोई यीशु मसीह को जानने के मुतल्लिक मेरे अंदर खुशी नहीं पैदा कर रहा, मेरे अंदर रूह कुदस की तहरीक पैदा नहीं कर रहा, तो फिर वो मकसद हल नहीं हो रहा जो लूका चाहता था। कि लूका का एक मकसद था यीशु मसीह के मुतल्लिक ठीक ठीक दरियाफ्त करके पाक अंजील में लिखना, लेकिन उसका दूसरा मकसद भी है कि जो लूका को यीशु मसीह के जानने से हुआ है वो हर शख्स को हो जो ये इंजील पाक अंजील पढ़ेगा। Praise God. तो इसमें कई लोग सवाल करते हैं, हमारे यहाँ लोगों में एक रवाज है, फैशन है, मामूल है कि पुशीदा बातों का बहुत सवाल करते हैं कि जो पाक अंजील में नहीं लिखी गई ये बिल्कुल जो नहीं लिखी गई, हाँ। लेकिन जो लिखी गई हैं उनका असर लेने की हद तक बात नहीं करते। तो वो कहेंगे जी वो ये नहीं लिखा गया, वो नहीं लिखा गया, वो जो 30 साल नासरत में यीशु मसीह रहे उसके मुतल्लिक नहीं है जी को बताएं, लेकिन जो बातें लिखी गई हैं और जो हमारी निजात के लिए मुअस्सर हैं, वाह वाह वाह। मुफीद है, उनके मुतल्लिक नहीं। यस। तो जो टेक्स्ट जो मतन हमारे सामने है उसको हम पढ़ें, उसकी तिलावत करें। और हम कैथोलिक तालीमात में कहते हैं कि जिस अकीदत और मकसद के साथ वो इल्हाम हुआ था उसी अकीदत और मकसद के साथ पढ़ा जाए, Praise God. Praise God. ताकि जो लूका के साथ हुआ यीशु मसीह को जानने के साथ और उसने इजहार किया पाक अंजील में, हर आयत में, हर चैप्टर में, हर बाब में कहीं ना कहीं लूका का शख्सी तजर्बा आता है, वो छुपा छुपा है। तो वो ही तजर्बा मेरा हो जब आज मैं ये पाक अंजील पढ़ूँ, ताकि ये जो तहरीर है जो जिसकी हम बात कर रहे हैं, नया अहदनामे की तीसरी किताब, ये लूका के मुताबिक जो ना अंजील हो, मेरे लिए अंजील हो। Praise God. तो ये बहुत खूबसूरत तमहीद है जिस पे आज आपने बातचीत की करवाई, और ये एक सारी पाक किताब को तारफ़ कराती है। Praise और God. इसी तरह ये रसूलों के अमाल के लिए भी जो दूसरी लूका के मुताबिक लूका की दूसरी तसनीफ़ है किताब, उसके लिए भी ये तमहीद उसी तरह से कारआमद है। थैंक यू सो मच। और यकीनन मैं भी इस बात की तायीद करूंगा जो फादर जी ख़ास तौर पे कह रहे हैं कि जो कुछ इसमें लिखा है, बहुत दफ़ा लोग इनसे हटकर ऐसे क्वेश्चंस करते हैं, सवालात करते हैं, जो कुछ बाइद रखा गया है, लिखा नहीं गया है, और उनको जानने की कोशिश करते हैं। क्या ही अच्छा है कि जो कुछ कलाम मुक़द्दस में लिखा गया है पहले इस पे गौर किया जाए कि ये लिखा क्यों गया है, मेरे लिए ये कितना ज़रूरी है और मैं इससे कितना फ़ायदा उठा रहा हूँ। सो बहुत ज़रूरी है, सवालात पूछने हैं तो ज़रूर बाइबल मुक़द्दस में से जो कुछ लिखा है वो पूछें। इससे बताने वाले के लिए भी आसान है, कई दफ़ा ऐसे सवालात पूछ लिए जाते हैं और कई दफ़ा तो लोग फादर जी टेस्ट लेते हैं पादरियों का, फादर्स का, जी पता तो करें कितना आता है नहीं। तो अच्छा नहीं है ऐसी नीयत से सवाल करना। अच्छा है कि अगर हम खुदा के कलाम को सीखने की गर्ज से जो कुछ कलाम मुक़द्दस में है उसके ताल्लुक़ से पूछते हैं, तो ये बड़ी अच्छी बात है। सवालात पूछना आपके इदराक का भी एक इजहार है कि आप कितना सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, लेकिन वो सवालात जो बाइबल बेस्ड सवालात हैं, जो बाइबल में मौजूद हैं, ताकि उनके जवाब से आपको बरकत मिले, आपकी ज़िंदगी तब्दील हो। थैंक यू सो मच पादरी साहब। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच फादर जी। थैंक यू। नाज़रीन, यकीनन आज के प्रोग्राम के वसीले से आपने बहुत बरकत पाई है और हम ख़ास तौर पे आप सब लोगों को एक मैसेज जो बरकत टीवी के प्लेटफॉर्म से देना चाहते हैं, वो ये है कि ये चैनल जो है ख़ास तौर पे इंटर डिनोमिनेशनल एक चैनल है, जिसमें किसी भी तरह से किसी एक डिनोमिनेशन को लेकर तालीम नहीं दी जा रही, बल्कि बाइबल बेस्ड तालीम दी जा रही है, जो कि बाइबल पर मबनी है और बाइबल की जो थियोलॉजी है, जो डॉक्ट्राइन है, इसको लोगों तक पहुंचाया जा रहा है। और इसके लिए आपने देखा है हमारे पास जो सोर्स हैं, पेंटिकॉस्टल लोग भी आते हैं यहाँ पे, प्रेस्बिटेरियंस, एंग्लिकन्स और इसी तौर से जो कैथलिक्स हैं, हम सब मिलकर, चूँकि हम सब मसीह के कलाम के खादिम हैं, ना कि किसी डिनोमिनेशन के खादिम हैं, सो इसलिए हम सब मिलकर कलाम की खिदमत कर रहे हैं। और यकीनन इससे जो हमारी कलीसिया है, जो ईमानदार हैं, इनका फ़ायदा हो रहा है। और हमारा यही मेन मकसद है, इस चैनल का मेन मकसद यही है कि इसके ज़रिए से हम लोगों के लिए बाबरकत बने। जो लोग अभी तक बचे नहीं हैं, हम उनके लिए खुदा के कलाम को उन तक पहुंचा सकें, ताकि बहुत सारी ज़िंदगियां खुदा के कलाम की तफसीर व तशरीह की बदौलत तब्दील हो जाएं, बदल जाएं।
اور اس کے لیے ہمارے دل شادمانی سے بھرے ہیں، کیونکہ ہم نے ایک ایسا پلیٹ فارم مہیا کیا ہے جہاں پر خدا کے کلام کی تفسیر و تشریح جو ہے بغیر کسی جماعتی امتیاز کے کی جاتی ہے، تاکہ مؤثر تعلیم جو ہے وہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ ناظرین، آج کے پروگرام کے تعلق سے آپ کا کوئی بھی سوال ہو، اسکرین پہ دیے گئے نمبرز ڈائل کریں، اپنا سوال ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ کوئی ٹیسٹمنی ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں ضرور کر سکتے ہیں، کوئی دعا یا درخواست تو ضرور ہمیں دے سکتے ہیں، تاکہ آپ کے لیے ہمارے پریئر وارریئرز دعا کریں اور خداوند آپ کی زندگی میں بڑا جلالی کام کرے۔ ہمارے یہ تمام پروگرامز یوٹیوب پہ آپ واچ کر سکتے ہیں۔ یوٹیوب پہ ان تمام پروگرامز کو واچ کرنے دیکھنے کے لیے برکت ٹی وی آفیشیل کے نام سے ہمارا چینل ہے، سو ضرور اسے سبسکرائب کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ ان تمام پروگرامز کو بھی دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ لوگ خدا کے کلام کی سچائیوں کو سیکھ سکیں، جان سکیں۔ آئندہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیے برکت ٹی وی۔ گاڈ بلیس یو آل۔